रसूलिल करीम। मुहतरम दोस्तों, बुजुर्गों और हमारी पर्दा नशीन ख़वातीन, ये जो इस वक्त मकतब का प्रोग्राम हो रहा है, ये दिखने में तो एक मामूली प्रोग्राम है और वाकई ऐसे ही महसूस हो रहा है। 45 बच्चे हैं तो 45 वालिद साहबों को आना चाहिए था। हो सकता है कि माएँ आई हों 45 की भी, लेकिन बाप को भी आना चाहिए, क्योंकि ये प्रोग्राम कुरान का, दीन का, ये बहुत अहम प्रोग्राम। लेकिन अफसोस है, अगर यही स्कूल की में पेरेंट्स मीटिंग हो तो पूरे बच्चों के वालिदैन जाते हैं, माँ भी जाती है, बाप भी जाता है, भाग के भागे जाते हैं पेरेंट्स मीटिंग। लेकिन यहाँ दीन की अहमियत नहीं है, अजमत नहीं है, जिसकी वजह से जो है यहाँ लोग एहतमाम नहीं करते। बहुत अफसोस होता है। खैर, बहरहाल आज का जो अमल है ये कुरान मजीद का उस पस मंज़र है। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक वाक़िया नक़ल किया है। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अम कुन्तुम शुहदा इज़ हज़र याक़ूब अल-मौत। अल्लाह सवाल कर रहे हैं हम सबको, क्या तुम उस वक्त हाजिर थे, मौजूद थे जब याक़ूब अलैहिस्सलाम की मौत आ रही थी? ये सवाल है कुरान मजीद में। कुछ ऐसे मौके में कोई बड़ा आदमी अपने छोटों पर इस तरह का सवाल करके एहसास दिलाता है, हालांकि उस वक्त वो चीज़ सामने नहीं रहती। जैसा याक़ूब अलैहिस्सलाम की मौत के वक्त में हम में से कोई नहीं था, कोई था, कोई नहीं था। लेकिन कुरान में इस अंदाज से अल्लाह ने पूछा है हम सबको, क्या तुम लोग मौजूद थे जब याक़ूब अलैहिस्सलाम की मौत का वक्त है? तो ये एहसास दिलाने के लिए, एक फिक्र दिलाने के लिए, कितनी अहम चीज़ है जो ये मकतब का जो आज प्रोग्राम हो रहा है और जो मकतब चल रहा है, इसकी कितनी अहमियत है, मैं इस वाक़ये से आपको सुनाना चाहता हूँ। तो फिर उसके बाद हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम, चूँकि उनके जो बेटे थे वो सब नबी थे, बेटे नबी थे याक़ूब अलैहिस्सलाम के, और याक़ूब अलैहिस्सलाम से नबियों का सिलसिला चला है। हज़रत याक़ूब को इसराइल भी इनका नाम है, इसीलिए बनु इसराइल वहाँ से चला है। और बनु इसराइल में 70,000 नबी पैदा हुए, अंबिया अलैहिस्सलाम का एक बराबर का सिलसिला चला। तो उस वक्त याक़ूब अलैहिस्सलाम अपने बच्चों को जमा करके, जो उनके बच्चे थे, 12 बेटे थे और उसमें अंबिया थे, तो उनको उसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम भी उनके बेटे थे, इन सबको जमा किया और जमा करके कहने लगे, मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे? देखो कितनी फिक्र की बात है। ये बाप अपने बच्चों को, थोड़ी देर में उनकी सांस खत्म होने वाली है, दुनिया से रुखसत होने वाले हैं, उस दीनदार और मुत्तकी और ईमानदार बाप को, जो नबी हैं, उनको फिक्र है अपनी औलाद के बारे में। मा ताबुदून मिन बादी, तुम मेरे बाद किसकी इबादत करो? ये पूरा वाक़या अल्लाह ने कुरान में बयान किया। क्यों कि ये जो बच्चे हैं, अगर हमने इनको नज़रअंदाज कर दिया तो ये बच्चे जो है, खुदा ना खास्ता, ये जो बचपना है, तालीम हासिल करने का ज़माना है, हमने इनको नज़रअंदाज कर दिया तो ये हाथ से, अगर ये ज़माना हाथ से निकल गया तो फिर ये बच्चों का दीन बाकी नहीं है। इसीलिए अरबी का मशहूर मक़ौला है, अल इल्मु फिस्सिग़री कनक्शिल हजर, बचपन का याद किया हुआ इल्म पत्थर में नक्श करने के बराबर। जैसा पत्थर में कोई आदमी नक्श करे, कोई चीज लिखे पत्थर में, वो मिटती है? नहीं मिटती। ये कहा है अल इल्मु फिस्सिग़री कनक्शिल हजर, बचपन का इल्म याद किया हुआ, पढ़ा हुआ जो है, वो पत्थर में नक्श करने के बराबर। फिर आगे एक दूसरा जुमला है, अल इल्मु फिल किबरी कनक्शिल मा, बुढ़ापे में, बड़ी उम्र में याद किया हुआ ऐसा है जैसा पानी में नक्श करने के बराबर। अब कोई चीज पानी में लिखे आदमी अपनी उंगली से, जैसे तालाब है, हौज है, तो उंगली उठने से पहले वो मिट जाए,
वहां से उंगली हरकत करने से पहले क्या होगा, कोई लिखे भी तो वो मिट जाए। ये मिसाल दी है, अल इल्मु फिल किबरी कनक्शिल मा, बड़ी उम्र में याद किया हुआ इल्म बाकी नहीं रहता, याद नहीं रहता, याददाश्त बाकी नहीं रहती। लेकिन यही इल्म छोटे जमाने में, बचपने में जो याद किया होता है, वो इल्म पत्थर में नक्श करने के बराबर मिटता नहीं है। जैसा पत्थर में लिखी हुई चीज बरसा बरस गुजर के थे भी मिटती नहीं है। यहाँ करीब में कुछ साल पहले श्रीरंगपट्टनम के पास एक मंदिर के पास एक पत्थर मिला। उस पत्थर में हजरत टीपू सुल्तान शहीद का नाम, जिन्होंने उस जगह को हिंदुओं के नाम पर वक्फ किया है। 300 साल गुजर गए, आज तक लिखा हुआ है, पत्थर में लिखा हुआ है। तो पत्थर में लिखी हुई चीज मिटती नहीं। तो इसी तरह ये जो बचपना है, जिसके बारे में अंबिया अलैहिस्सलाम को फिक्र है अपनी औलाद की, नबियों को फिक्र है अपने बच्चों की, कि हमारे बाद हमारे बच्चे क्या करेंगे, किसकी इबादत करेंगे, किसकी बंदगी करेंगे। तो ये मामूली चीज नहीं है, क्योंकि असल ईमान है। पूरी अल्लाह की नेमतों में जो सबसे बड़ी जो नेमत है किसी इंसान को जो मिल सकती है, वो मिल रही है, वो ईमान की दौलत। अगर सब कुछ मिला, वक्त का वो बादशाह भी बन गया और दुनिया की तमाम नेमतें उसको मिली, लेकिन ईमान नहीं मिला, तो कुरान मजीद उसका अजीब व गरीब मंजर बयान करता है कि अगर उसके पास ईमान नहीं है तो वो जानवर से भी गया गुजरा इंसान। इंसान तो है, बादशाह है, सब कुछ है, लेकिन ईमान नहीं है। वो जानवर से भी गया गुजरा इंसान। अगर ईमान है उसके पास और दुनिया की कोई चीज नहीं है, दुनिया की कोई चीज उसके पास नहीं, लेकिन ईमान है, अल्लाह का ताल्लुक है, नबी से उसका रिश्ता मजबूत है, तो फिर वो खुश नसीब इंसान, वो खुश नसीब इंसान। तो ये ईमान की हिफाजत और ईमान को बचाने का काम है ये मकातिब। इन मकतब के जरिए से ये कोशिश की जा रही है कि हमारे नस्लों की ईमान की हिफाजत हो जाए, हमारे नस्लों की, हमारे बच्चों की ईमान की हिफाजत हो। अगर ये मकातिब नहीं है, इसीलिए हमारे बुजुर्गों में फज़ाइल अमल जो हज़रत शेखुल हदीस रहमतुल्लाहि अलैहि ने लिखा है, उनके साहिबजादे एक खत लिखकर बड़े बड़े मदरसों को एक खत भेजा था अपने ज़माने, दारुल उलूम देवबंद को, मज़ाहिर उलूम को, बड़े बड़े मदरसों को खत लिखा और लिखकर ये कहा कि आप अपनी मातहत में, गाँव में, देहातों में मकातिब चलाइए। उसका खर्च मदरसे को बर्दाश्त करने के लिए कहा 10% आप बजट बनाकर अपने मदरसे के इनकम में आप मकतब चलाएं। और आगे लिखते हैं कि जिस गांव में मकतब रहेगा वो गांव इर्तिदाद के फितने से बच जाएगा, वो गांव मुर्तद नहीं होगा, वो गांव वालों का ईमान महफूज हो जाएगा जहां मकतब होगा। बहुत बड़ी बात है। तो ये मकातिब जो है वो ईमान की हिफाजत का एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है कि अगर हमारे मकातिब ना हो तो फिर खतरा है कि हमारी नस्लों की दीन की हिफाजत। अभी जो हालात बिगड़ रहे हैं और NEP न्यू एजुकेशन पॉलिसी के नाम से हुकूमत ने इस वक्त जो तालीमी पॉलिसी बनाई है वो इतनी खतरनाक है, इतनी खतरनाक है। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। हमारे बुजुर्गों की नींदें उड़ गई हैं, बहुत परेशान हैं। क्या है, क्योंकि अगर खुदा न खास्ता जैसे आप ये मुस्तफ़ा मस्जिद के अतराफ के 45 बच्चों को जमा किए हैं, मैं मस्जिद वालों से गुजारिश कर रहा हूँ, जरा भी ताखीर करे बगैर इस महल्ले के 100% बच्चों को लाना पड़ेगा। किसी भी तरह भी हम नजरअंदाज नहीं कर सकते। अगर हमने उनको छोड़ दिया या बच्चे ड्रॉप आउट हो गए, 2-3 साल भी हमारे मकतब को या कहीं भी जाकर कुरान की, ईमान की तालीम हासिल नहीं किए, फिर उसके हिंदू बनने में देर नहीं। ऐसी पॉलिसी बनाई गई है। अब वो पॉलिसी इनके स्कूलों में है। पहले तालीमी जो उम्र थी वो 6 साल थी और 14 साल 16 साल तक थी। अब तालीमी उम्र को चेंज कर दिया है, 3 साल से 18 साल तालीमी उम्र, यानी माँ की गोद से बच्चे को ले रहे हो। 2-2.5 साल तो माँ की गोद का जमाना होता है, बच्चे का दूध पीने का जमाना होता है। तो माँ की गोद से बच्चे को ले रहे और माँ की गोद से जब बच्चे को लेंगे उसे कुफ्र और शिर्क की बातें और शिर्क की तालीमात देंगे, तो फिर खतरा इस बात का है कि उसके हिंदू बनने में
اس کا دہریہ بننے میں کوئی دیر نہیں. اسی لیے حضرت مولانا علی میاں صاحب بڑے دکھ کے ساتھ، بڑے درد کے ساتھ حضرت نے بڑے عجیب و غریب انداز میں احساس دلاتے ہوئے کہا کہ ایک بچے کا اگر کہیں سے کڈنیپ ہو جائے کسی کے گھر سے، کسی محلے سے، تو پورا محلے میں کوہرام مچ جاتا ہے، پوری بستی پریشان ہو جاتی ہے، چیخ و پکار ہوتا ہے. یاد رکھو جو بچے تمہارے پاس ہیں، اگر ان بچوں کی تم نے دینی تعلیم کا انتظام نہیں کیا، صرف وہ دنیا کی تعلیم حاصل کرتے رہے. یہ آج سے 50 سال پہلے بولے سو تب نیو ایجوکیشن پالیسی نہیں بن کو تھی، لیکن اب جو نیو ایجوکیشن پالیسی بنی ہے، پڑھنے والے جاننے والے جانتے ہیں کہ کتنی خطرناک ہے. تو حضرت اس وقت کہنے لگے کہ خاموشی کے ساتھ ہزاروں لاکھوں بچے تمہاری ماؤں کی گود سے چھینے جائیں گے اسکول کی اور تعلیم کے نام سے، اور لاکھوں بچے بغیر کسی آواز کے، بغیر کسی چیخ و پکار کے ہندو بن جائیں. یہ آج سے 50 سال پہلے ہے. آج وہ وقت آ گیا ہے، ایسی نوبت یہاں اس وقت آ گئی ہے. تو اس لیے بھائیوں، ہماری بہنوں خصوصاً ماں کی بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے بچوں کی ایمان کی حفاظت کے لیے ماں کا بہت بڑا رول ہے، بہت بڑا کردار ہے. اصل ماں ہی ہے. جتنے ہمارے بزرگوں کے قصے ہم نے سنے ہیں، پڑھے ہیں، اس میں بہت بڑا رول ہماری عورتوں کا ہے. ہماری ماؤں کی وجہ سے اللہ نے بہت بڑا انقلاب، ایسے ایسے بچوں کو اللہ نے ماں کے ذریعے سے تربیت اور پرورش کروایا کہ آج ساری دنیا ان کے نام سے، یعنی ان کے نام کو یاد رکھی ہے اور ان کا نام کا ڈنکا بج رہا. جیسے حضرت امام بخاری ہیں، حضرت معین الدین چشتی اجمیری ہیں. یہ وہ حضرت معین الدین چشتی اجمیری ہندوستان میں اسلام کے لانے کا ذریعہ 600 سال پہلے. ان کو فاتح ہند بھی کہتے ہیں. ان کے ذریعے سے اسلام مسلمانوں میں اور غیروں میں اسلام آنے کا ان کو ذریعہ بنا حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ. حضرت امام بخاری کا کیا کہنا. یہ بخاری شریف کتاب جو اللہ نے ان سے کروائی، بہت بڑا کام اللہ نے لیا. اب ساری دنیا میں بخاری شریف کا درس ہوتا ہے. کوئی بخاری شریف پڑھے بغیر عالم نہیں بن سکتا. اتنا بڑا مقام حضرت امام بخاری کا ہے. لیکن ان کی ماں کی اصل تربیت. حضرت نظام الدین اولیاء جو ہندوستان کے بہت بڑے بزرگ ہیں، جن کی قبر بھی، مزار بھی جو ہے دلی میں ہے، وہ ان کے پیچھے بھی ان کی ماں کی تربیت ہے. ایک لمبی داستان، بلکہ اس سے بڑھ کر آگے کی بات یہ ہے، ہمارے آقا تاجدار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین کی نصرت اور دین کے لیے جو تعاون ہوا ہے جانی اور مالی، اس میں ایک عورت کا کردار ہے، ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کا، جنہوں نے اپنا سارا مال لگایا اور تسلی کا سامان بنی، ہمت دلاتی تھی، دلاسا دلاتی تھی. جس وقت انتقال ہوا ہے حضرت خدیجہ کا، اللہ کے نبی کو اتنا رنج تھا، اتنا غم تھا. کسی کے مرنے پر اللہ کے نبی حضرت حمزہ اور حضرت خدیجہ، یہ دو بزرگوں کے واقعات ملتے ہیں سیرت کی کتابوں میں. اتنا رنج تھا، بزرگ کہنے لگے یہ عام الحزن ہے، میرے لیے غم کا ساتھ ہے اپنی بیوی کے انتقال پر. اور ہمیشہ یاد کرتے تھے. حضرت عائشہ کو بہت یہ ہوتا تھا کہ اتنا یاد کرتے ہیں حضرت خدیجہ کو حضور، حالانکہ مجھ سے زیادہ چاہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود حضرت خدیجہ کا نام آتا ہے تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. تو اتنا زبردست ساتھ دیا ایک عورت ذات. شروع دن سے اسلام میں یہ تاریخ رہی ہے کہ عورتوں کا بہت بڑا کردار ہے. تو اس لیے ہماری ماؤں کا بہت بڑا رول ہے کہ ہماری مائیں جو ہے خود سے بھی اپنے آپ کو دیندار بنائیں، اپنے بچوں کی دینی حفاظت کا انتظام کریں، ان کی فکر کریں. جس اہتمام سے آپ اسکول بھیجتی ہیں اسی اہتمام سے بچوں کو مکتب بھیجیں، جائزہ لیں، معلوم کرتے رہیں، فکر مند رہیں. تو پھر انشاءاللہ اس کے اثرات ہوں گے. پتہ نہیں ان میں سے کون اللہ کا کیا نیک بندہ بنے جس سے اللہ دین کا کام لے لے، ہم کو نہیں معلوم. آج یہ مکتب میں پڑھ رہے ہیں، لیکن اسی مکتب سے بڑے بڑے بزرگ بنے ہیں، بڑے بڑے اولیاء اللہ بنے ہیں. اسی مکتب کے راستے سے آگے اللہ نے ان سے بڑا کام لیا ہے. تو اس لیے ہماری ماؤں کی بھی یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. ہماری ماں بھی فکر مند رہیں، اور بڑھ کر ہمارے جو یہاں مرد حضرات بیٹھے ہیں، بالخصوص اس مسجد کی انتظامیہ سے میں درخواست کرتا ہوں کہ ہماری کوشش یہ ہو ہم خود چل پھر کر محلے کے 100% بچوں کو مکتب میں لانے کی کوشش کریں. اب ذرا بھی دیر نہیں کر سکتے.
کوئی ڈراپ آؤٹ نہیں ہونا چاہیے. اگر وہ کہیں کسی بھی گھر میں بھی پڑھ رہا ہے تو ٹھیک ہے, وہ ہمارا ہی کام ہے, لیکن خالی نہیں رہے, ڈراپ آؤٹ نہیں. اس کی ہم کو فکر کرنا, اس کا جائزہ لینا. کل بھی ہم لوگ نئے اور مفتی اسلم صاحب سے گٹا گئے تھے, وہاں تقریباً 11 منظم مکتب کا پروگرام, 1000 بچے پڑھتے ہیں اور 11 مکتب کے ذمہ دار بھی جمع ہوئے. تو ماشاءاللہ بہت بڑا پروگرام تھا, مرد بھی جڑے تھے, عورتیں بھی جڑی تھیں, اور تقریباً بچوں کی بھی تعداد بہت زیادہ تھی. تو ان کا پروگرام چلا, مغرب سے چلتے چلتے 10 بجے ختم ہوا. ہماری واپسی رات 11 بجے وہاں سے ہوئی, تو 12:30 بجے ہم گھر پہنچے. تو بہت اچھی کارگزاری ماشاءاللہ انہوں نے سنائی وہاں کے حالات. تقریباً 600 بچے جو قرآن پاک ختم کیے وہ بھی سامنے آئی, کارگزاری آئی. بہت دل خوش ہوا, بہت خوشی کی بات تھی. تو اس لیے ہم گزارش کرتے ہیں کہ یہاں آپ حضرات سے کہ اس کو ہم ٹارگٹ بنا کر کام کریں. یہ ایک معمولی سی مجلس ہے, لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کو ایک ہدف بنا کر, ٹارگٹ بنا کر اگر ہم کام کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے کبھی امید ہے ایک بہت بڑا کام ہوگا. اور اس وقت کا یہ کام بہت اہم کام ہے, خاموشی کے ساتھ کرنے کا کام ہے, یہ تاریخی کام کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے. کون سے بچوں جی ہاں, وہ تو میں نے بتا دیا ہے. سلیم بھائی ہمارے, جی حاجی صاحب بھی ہیں. یہ تقاضا بتا رہے کہ یعنی پی نیو ایجوکیشن پالیسی پر کچھ بات کریں. یہ اصل میں 2014 سے فکر تھی. تعلیمی نظام کو, تعلیم جو ہے دکھنے میں معمولی چیز ہے, تعلیم سے انقلاب ہے. میں آپ کو کیا بتاؤں کہ تعلیم ہی انقلاب کا ذریعہ بنی ہے. ترکی کے اندر تعلیم, وہاں اسلامی حکومت تھی, خلافت تھی ترکی کے اندر. 18ویں عیسوی میں, آج سے 200 سال پہلے کی بات ہے, جو وہاں کا جو خلیفہ تھا, یورپ کا عیسائی وہاں پہنچا, اور وہ زمانہ ٹیلی گرام کا زمانہ, بالکل ٹیلی گرام کا شروعات کا زمانہ. تو یورپ اس میں بہت فارورڈ تھے, آگے تھے. تو وہاں کا ایک عیسائی ترکی میں پہنچا, اس نے ٹیلی گرام کا کانسیپٹ بتایا وہاں کے بادشاہ کو, اور اس نے ایک طریقہ بھی بتایا کہ دیکھو اس شہر سے اس شہر تک میسج پہنچانے کا کتنا خاموشی کے ساتھ, آسانی کے ساتھ, بغیر کسی آواز کے اور رازدارانہ انداز. خصوصاً بادشاہوں کے لیے بہت کام کی چیز ہوتی ہے, کوئی پیغام پہنچانا چاہتے ہیں تو وہ ٹیلی گرام کا کانسیپٹ سمجھایا, تو بہت خوش ہو گئے. اور خوش ہو کر اس نے انعام کے طور پر کہا کہ آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں, مانگنا چاہتے ہیں, پوچھو, ہم آپ کو انعام دیں. وہ اتنا ہوشیار تھا اور اتنا چالاک تھا. دیکھیے یہی بات ہمارے اندر ہونی چاہیے. وہ اپنی ذات کے لیے کوئی انعام نہیں پوچھا, وہ اپنی ذات سے متعلق کوئی انعام نہیں پوچھا. وہ تو کہنے لگا کہ بس ہم آپ کے ملک میں اقلیت میں ہیں, مائنارٹی میں ہیں, مسلمان یا اکثریت میں ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ ایک ہماری درسگاہ بنے, تعلیمی درسگاہ بنے, ہم اپنی اسکول بنانا چاہتے ہیں, آپ ایک جگہ الاٹ کیجیے. خوش ہو گئے بادشاہ خوش ہو کر ان کو جگہ الاٹ کیا. تو یہ جو عیسائی تھا, اس نے یورپ کو خط لکھا, کہا کہ ہم کو ترکستان میں ایک جگہ ملی ہے اسکول کھولنے کے لیے, آپ تعمیر کے لیے پیسہ بھیجو. تو تعاون ہوا, اسکول کھولی گئی, ایک نرالے انداز میں اسکول کا نظام. چونکہ اس سے پہلے تک پوری دنیا میں اسلام آنے کے بعد ایک ہی امبریلا میں, یعنی ایک ہی سائے میں دونوں تعلیم ہوتی تھی. جہاں وہ مہندس بنتا تھا وہاں وہ محدث بنتا تھا. مہندس ایک عربی ورڈ ہے, عربی جملہ ہے. مہندس انجینئر کو بولتے ہیں. جہاں وہ مہندس بنتا تھا وہیں وہ محدث بھی بن جاتا تھا. حدیث کا بھی درس لیتا تھا اور انجینئرنگ کا بھی درس لیتا تھا. یہ ترتیب رہی. اب جتنے بڑے ہمارے
दुनिया के अंदर तालीमी याफ्ता गुजरे हैं, बल्कि ईजाद करने वाले, इन्वेंट करने वाले जो तारीख है वो सब मुसलमान है। यानी मैथ्स की इब्तिदा करने वाला मुसलमान है, वो भी मुहद्दिस है, वो बहुत बड़े शेखुल हदीस है। साइंस की इब्तिदा करने वाले मुसलमान है, बल्कि उससे आगे की बात मैं बताऊं, मैथमेटिक का जो कॉन्सेप्ट है वो कुरान ने पेश किया है। एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, ये सब चीजें कुरान मजीद के अंदर यहाँ से लिया है हमारे मुहद्दिसीन। फिर उसके बाद जाते जाते यूरोप वालों के हाथ में चला गया। अब अफसोस की बात है कि हमारे इन बड़ों को तो हमने भुला दिया और यूरोप के लोगों को स्कूल की तालीम में याद दिलाया गया। तो अब मैथमेटिक्स का कौन बड़ा है तो कोई खैर का नाम लेते हैं, कोई साइंस का कौन बड़ा है तो किसी क्रिश्चियन का नाम आता है। हालांकि इनको कुछ नहीं मालूम था, बल्कि ये ऊपर से आ गया है, कुरान से लिया गया। कुरान मजीद में सब्सट्रैक्शन का सबक है, मैथ एडिशन का सबक है, मल्टीप्लिकेशन का सबक है, ये सब कुरान से लिया गया। अफसोस की बात है। तो बहरहाल तो यूरोप का वो आदमी जो है स्कूल की तामीर का इंतजाम किया, फिर एक निराले अंदाज में स्कूल शुरू हुई। वहाँ के मुसलमानों के बच्चे, बड़े बड़े घरानों के बच्चे, जो बड़े बड़े खानदान थे, जो उसको हुकूमत में थे, उन सब के बच्चे वो स्कूल में दाखिला लिया, मुसलमान बच्चे। अब वो स्कूल तरक्की करती गई, शोहरत पाती गई, उस स्कूल की तालीम दूसरे अंदाज की थी। अब उस स्कूल से जो बच्चे निकले वो उनके बच्चे थे जो वक्त का वजीर था, वजीर आजम का बेटा था, होम मिनिस्टर का बेटा था, खलीफा का बेटा था। जब ये हुकूमत पर आए तो इतने अफसोस से कहना पड़ता है, जब ये लोग, ये स्कूल के पढ़े हुए बच्चे, इस तालीम से वो बच्चे वहाँ निकल कर आए, तो उनका पहला स्टेटमेंट ये था, इस्लाम पुराना मजहब हो गया है, अब इस्लाम को हटाओ। और ये स्टेटमेंट किसी गैर का नहीं था, ये मुसलमान बच्चों का था। उसी में वो कमाल अतातुर्क भी है जो पूरे मुल्क के लिए एक फितने का सबब बना। 30 साल उसकी मेहनत और कोशिश से ऐसे गुजरे हैं टर्की में, जहां अजान पर पाबंदी थी, नमाज नहीं होती थी, मदरसों को बंद कर दिया गया। 30 साल एक बहुत बड़ा हिस्सा मुसलमानों का हाथ से गुजर गया। दाढ़ी रखने वाले को मार दिया जाता, फांसी है तो गोली, तो दाढ़ी नहीं रख सकता था। हालांकि अब इस वक्त जो मौजूदा मुल्क का जो सदर है वो भी हाफिज कुरान है, दाढ़ी नहीं रखना एक कानून बना हुआ है। तो बहरहाल ये सब हालात एक दरसगाह में तालीम के माहौल के बदलने का ये असर है कि फिर वो असर पूरे मुल्क के हालात को बदल दिया और मुल्क एक जमाने तक अल्लाह के नाम के लिए तरस रहा। आज भी, ये तो एक टर्की की बात मैंने सुनी, आज भी इस वक्त एक मुल्क जिसका सारी दुनिया उस मुल्क की तरफ रुजू है, उसका ताल्लुक है, एक कल्बी ताल्लुक है, एक रूहानी ताल्लुक है, ईमानी ताल्लुक है, लेकिन उस मुल्क के हुक्मरान भी वही माहौल में पड़े हुए बच्चे हैं। अब जब वो पढ़कर आए हैं तो अब उनके जहनों में है कि अब यह इस्लाम पुराना हो गया है, अब इस्लाम को हटाओ, नए चैलेंजेस का ज़माना है, नए चैलेंज को कबूल करो। अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है, 2019 के हज में हम मदीने मुनव्वरा में थे। मदीने पाक में एक बहुत बड़े मौलाना के साथ मस्जिद नबवी में बैठे थे, तो एक दूसरे हमारे एक साथी आए, आकर के मिले कि आज ही पेपर में स्टेटमेंट आया है। वो स्टेटमेंट ये है कि यहाँ का जो वली अहद है उसका ये स्टेटमेंट है, अगर मुझे 30 साल यानी 2030 तक मेरी जिंदगी बाकी रही, मैं इस मुल्क को यूरोप बनाकर रहूंगा। मक्का, मदीना और वहाँ हिजाज जहाँ अल्लाह के नबी के कदम पड़े हैं, हजरत जिब्राइल का उतरना हुआ है, कुरान उतरा है, उसको वो उस मुल्क को यूरोप बनाने की ठान ली। उनका विजन बन गया है। हर एक के यूनिफॉर्म पर ये जुमला है 2030। इसका एक विजन हर जगह साइन बोर्ड है। ये सब जो चीजें हैं, ये इनकलाब जो रेवोल्यूशन है, वो तालीम है, ये तालीम। अब यही कोशिश NEP के जरिए से हमारे इस मुल्क में कोशिश की जा रही है। एक कोशिश थी इस्लाम को और दीन को मिटाने के लिए ताकत इस्तेमाल किया जाए प्रेशर के जरिए से, वो नहीं हो रहा है, उसमें नाकामी मिल रही है। ताकत के जरिए से कहीं ताकत को इस्तेमाल करना चाहते हैं, प्रेशर लाना चाहते हैं, तो वहाँ मुसलमान भड़क जाते हैं, मुसलमान बेकाबू हो जाते हैं।
اور آؤٹ آف کنٹرول معاملہ چل جاتا ہے, جان کی بازی لگانے تیار ہو جاتے ہیں. پھر یہ دوسری پالیسی ہے, خاموشی کے ساتھ, نہ طاقت نہ پریشر, خاموشی کے ساتھ تعلیمی نصاب بدل ڈالو اور ہمارے بچے جائیں گے مجبوری کے ساتھ پڑھنے کے لیے, ڈونیشن بھی دیں گے اور اچھی فیس بھی دیں گے, بہت اچھا ڈونیشن اس اسکول کو دیں گے, پیسے بھی دیں گے, سب کچھ دیں گے. اور اگر خدا نخواستہ ایک بزرگ کی دل دکھی بات سنا رہا ہوں میں آپ کو, جو ماں باپ اپنے بچے کو دینی تعلیم کے بغیر اسکول بھیج رہے ہیں, وہ بزبان حال, زبان سے نہیں, اپنے حال سے, اپنے پریکٹیکل سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے بچے کو ہم, اگر آپ لاکھ روپے ڈونیشن پوچھے تو ڈونیشن دینے کے لیے تیار ہیں, اچھی فیس پوچھ رہے ہیں تو اچھی فیس دینے کے لیے بھی تیار ہیں. آپ اس بچے کو یہودی بناؤ, مجوسی بناؤ, نصرانی بناؤ, ملحد بناؤ, مشرک بناؤ, جو کچھ بنانا ہے بناؤ, ہم اس کے لیے پیسے دینے تیار ہیں. یہ ہو رہا ہے. جو بچے کا ماں باپ اپنے بچوں کو دینی تعلیم کا انتظام نہیں کر رہے, وہ زبان حال سے یہودی, مجوسی, نصرانی بنانے کے لیے پیسے دے رہے, پیسے لگا رہے اس کو. تو یہ نیو ایجوکیشن پالیسی میں جو بہت خطرناک بات ہے, پوری خلاصہ بہت لمبی بات ہے, میں نے بھی پڑھا ہے, تقریباً 65 پیجز کا ایک فریم ورک بنایا ہے انہوں نے. اب اس کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں, بکس بھی بن گئے ہیں. اب جب اکیڈمک ایئر شروع ہوگا مئی سے, پھر وہ سب اسکولوں میں نصاب شروع ہوگا. اس میں 2 باتیں ہیں, اینشین انڈین ہیریٹیج, یہ جملہ ہے, اینشین انڈین ہیریٹیج یعنی قدیمی ہندوستانی کلچر اور تہذیب کو ہم اس پالیسی میں لا رہے ہیں. اب قدیمی ہندوستانی تہذیب کی بات اگر آ رہی ہے تو ہمارے ذہنوں میں کیا آئے گی, آج سے ان کے آنے سے پہلے جو ہندوستان ہے وہ قدیم ہوگا. اور زیادہ بندی بھی سوچا تو مغل کا زمانہ جو تھا 800 سال, وہ قدیمی ہندوستانی ہے. لیکن ان کا جو کہنا ہے اور ان کا جو سٹینڈ ہے وہ نہیں, مغل حکومت سے پہلے اس ملک میں ہندوؤں کا جو راج تھا, راجا رجواڑے تھے اور بادشاہ تھے, راجائیں تھے. یعنی گویا آج سے 2000 سال پہلے کا جو کلچر, جس کے ان کی بڑی بڑی یونیورسٹیاں اب وہ ویران ہیں, جیسے نالندہ یونیورسٹی ہے اور دکشینی یونیورسٹی ہے, یہ سب ویران ہیں. وہ یونیورسٹی کے حوالے سے اس میں سنسکرت پڑھائی جاتی تھی, اس میں جو ہے ہندو مذہب کی تعلیم ہوتی تھی. اس کے بعد مغل حکومت, ہندوستان میں مغل بادشاہ آئے تھے, وہ ایک 800 سال کا زمانہ گزرا. تو یہ سیدھا وہ قدیمی ہندوستانی تہذیب کی طرف لے جانا چاہ رہا ہے. تو گویا سیدھا بچے کو ہندو بنانا چاہ رہا ہے. اسی لیے آج بہت سارے غیر مسلم بھائیوں کو, اس ملک کے جو دوسرے مذاہب والے, ان کو بھی اعتراض شروع ہو گئے. پہلے تو اعتراض نہیں تھا, اب ان کو بھی اعتراض شروع ہو گئے. جیسے عیسائیوں کو اعتراض ہو رہا ہے, سکھوں کو اعتراض ہو رہا ہے کہ ہمارا بھی مذہب ختم ہو جائے گا. جب یہ سب چیز لازم ہو جائے گی تو ہمارا بھی مذہب ختم ہو جائے گا. اب تو گجرات کی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ 6ویں سے لے کر 12ویں کلاس تک بھگوت گیتا کمپلسری ہے. بھگوت گیتا ان کی مذہبی کتاب ہے, جیسے قرآن ہماری کتاب ہے, وہ کتاب کو کمپلسری کر رہے ہیں اور ہمارا بچہ بھی پڑھے گا. کیا ہوگا, جس بچے کے ماں باپ میں دین نہیں ہوگا, اگر وہ بھگوت گیتا پڑھے تو اس کے پاس دین کی کون بات پہنچائے گا. ماں بھی بے دین ہے, ماں کو بھی کلمہ نہیں معلوم, دین نہیں معلوم. اب اس کی گود میں پلنے والے بچہ اگر جا کر وہ اسکول میں پڑھے گا تو انجام کیا. تو اس لیے بہت لمبی چوڑی تفصیل ہے نیو ایجوکیشن پالیسی کے سلسلے میں. اب ہم اس کے خلاف کوئی کام کرنا چاہیں, یہ وقت کو ضائع کرنا ہے. اور پروٹیسٹ کرنا چاہیں, جلد سے جلوس کرنا چاہیں, یہ ہمارے ٹائم کو ہم ضائع کریں. اس کے خلاف میں جانے کے بجائے حکمت عملی یہ ہے کہ ہم اس کے تدارک کے لیے, اس سے بچنے کے لیے, اس زہر سے اپنی اولاد کو, نسلوں کو بچانے کے لیے کیا کر سکتے ہیں وہ کام کرنا. اب اس میں سے ایک بڑا کام یہ مکتب ہے. مکتب اس زہر کا توڑ ہے, اس کا تریاق ہے. وہاں زہر دیا جائے گا, یہاں ذہن سازی ہوگی. وہاں وہ ایمان کفر کی باتیں اور شرک کی باتیں پڑھائی جائیں گی, یہاں اس کو رد کیا جائے گا. مکتب کو بھیجیں گے, جیسے ابھی کچھ بچوں کے والدین نے سنایا کہ ہمارے بچے کی وجہ سے ہم کو یہ فائدہ ہو رہا ہے. گھر میں بچہ فکر مند ہو گیا ہے, نماز کو یاد دلا رہا ہے, ماں کے سر پر دوپٹے کو یاد دلا رہا ہے.
یہ سب یہاں سکھایا جاتا ہے اسی درسگاہوں میں. اگر ہم نے ہمارے بچوں کو مکتب سے بھیجا تو انشاءاللہ اس کا یہ فائدہ ہوگا. ایک گزارش یہ بھی بچوں کے میں والدین سے کروں گا, ایک تو مسجد کی کمیٹی والوں کے ذمے ہے, دوسرا اڑوس پڑوس کی فکر کریں. آپ کے پڑوس میں دائیں جانب بائیں جانب اور جاننے والے پڑوسی مسلمان ہیں, آپ ان کے بچے اگر مکتب کو نہیں جا رہے تو آپ فکر کر کے بھیجیں, بلکہ ہاتھ پکڑ کے لے آئیں, آپ کو ثواب ملے گا, آپ کے لیے ذخیرہ آخرت بنے گا. تو آپ ان کا ہاتھ پکڑ کے لائیں, لا کر یہاں داخلہ کرائیں. اور ماؤں سے بھی ہم گزارش کرتے ہیں, اپنے اڑوس پڑوس میں جا رہے ہیں, کہیں بھی آپ رشتہ داروں میں جا رہے ہیں تو آپ اس کا خاص خیال رکھیں کہ جہاں بھی جا رہے ہیں ایک دو باتیں میں تو ایک کہتا ہوں, ایک بیداری لانے کے لیے, ہم کہیں سسرال میں جا رہے ہیں, ہم کہیں ننیال میں جا رہے ہیں, دوسرے گاؤں ددیال میں جا رہے ہیں, یا راستے میں جاتے جاتے کسی مسلمان کے ہوٹل میں چلے گئے چائے پینے کے لیے, وہ گاؤں میں معلوم ہوا کہ مسلمان ہیں تو ان سے ایک یہ سوال ضرور کر لیں آپ کہ یہاں مکتب ہے کیا. نہیں ہے تو آپ کی نیند اڑ جانا چاہیے, آپ بے چین ہو جانا چاہیے. ماشاءاللہ اس کے لیے جماعتیں بنی ہیں, آپ کے پاس بھی ایک جماعت ہے, ہمارے ساتھی جماعت میں یہاں کی یہ پورے ابو بکر حلقے کے یہ زون کی فکر کر رہے ہیں, تو ان کو آپ متوجہ کریں, ان کا فون نمبر لے لیں, یا جہاں سے آپ کا تعلق ہے وہاں ان کا فون نمبر دے دیں. کسی طرح ہمارے ننیال میں, ہمارے ددیال میں, ہمارے سسرال میں, یا کہیں بھی ہم کسی بزنس کے لیے جا رہے ہیں, وہاں کوئی گاؤں ہے, بستی ہے, وہاں مکتب نہیں ہے, تو آپ فکر مند ہو جائیں, بیدار رہیں, بے چین ہو جائیں, کسی طرح ہم مکتب قائم. تو انشاءاللہ اس کے اثرات ہم مرنے کے بعد اس کی ٹھنڈک محسوس کریں گے. ایسا کام ہم کو اس وقت کرنا ہے, ریولیوشنری کام, ایک انقلابی کام ہم سب کو کرنا ہے. صرف مسجد کی کمیٹی نہیں, مسجد کی کمیٹی کے ساتھ بچوں کے والدین بھی اور جتنے حضرات ہیں سب کو مل کر ایک ملی جلی محنت کریں گے تو پھر انشاءاللہ یہ ہماری نسلیں بچ سکتی ہیں. ورنہ بھائیوں, اللہ ہم سب کو حفاظت فرمائے, ہمارا دین کا بچنا اور بچانا بہت مشکل ہو جائے گا. اس کے لیے ہم سب کو مل کر محنت کرنا ہے. جیسے ہمارے بھائی قاسم صاحب نے متوجہ کرائے کہ سروے فارم لے جائیں, آپ مسجد کی کمیٹی والوں سے ہم درخواست کرتے ہیں کہ گھر کو جائیں, ان کو سروے فارم, ان کا نام لکھیں اور ان کو مکتب کا ایڈمیشن فارم بھی دیں. اگر جو بچہ نہیں پڑھ رہا ان کو کہیں کہ آپ مدرسے میں داخلہ لا کے یہاں کرائیں مکتب میں. تو اس طرح ایک گھر پر پہنچنا ہے اور جلدی کرنا ہے. رمضان تک, رمضان کے بعد دیکھیں گے تو پھر ٹھنڈک آ جائے. یہ ہمارے پاس 8-10 دن ہے, یہ 8-10 دن میں اسی ہم محنت کریں تاکہ 100% کام ہو جائے. ہمارے جو مکتب کے مولانا ہیں, ہمارے جناب الیاس صاحب کو, ان کو استعمال کریں, ان کو لے جائیں, سروے کرائیں. انشاءاللہ اگر کسی کو کوئی ذہن سازی والی بات کرنا ہے, کسی والد صاحب کو سمجھانا ہے تو سمجھائیں گے, لیکن دیر نہ کریں. یہ نمونہ بنائیں. انشاءاللہ آپ کی مسجد, آپ کا یہ مکتب نمونہ بنے گا پورے شہر کے لیے, بڑا کام کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. بہت بڑی فہرست ہے.